আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন আম্মা বাদ। নাজরীন, আপকে আপনে প্রোগ্রাম আদাব জিন্দগি মে হাম আপকা খায়র মকদম করতে হ্যায়। পিছলে এপিসোড মে হামারি গুফতগু চল রহি থি কে প্যারে রাসূল মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি ওয়াফাত কে বাদ আপকি প্যারি বেটি লখতে জিগর حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے والد محترم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ترکے کو مانگنے کے لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچتی ہیں اور ان سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو میراث تھی اس کا مطالبہ کرتی ہیں۔ چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما ترکنا صدقہ، کہ ہم جو کچھ بھی چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے، لا نورثو، ہم وارث نہیں بناتے ہیں۔ اور ایک حدیث کے اندر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ان الانبیاء لم یورثوا دینار ولا درہما، کہ انبیاء یہ درہم و دینار کا وارث نہیں بنایا کرتے بلکہ وہ تو علم کا وارث بناتے ہیں۔ بہر کیف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے اس چیز کا مطالبہ کرتی ہیں تو ایسی صورت میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ انہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سناتے ہیں، اور وہ جس چیز کا مطالبہ کر رہی تھی یعنی میراث کا اس سے منع کر دیتے ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس چیز کو سنا تو ناراض ہو گئیں اور بہت ہی سخت ناراض ہوئیں۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے ساتھی یار غار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو قول پیش کیا تھا آج وہ بالکل اسی طرح احادیث کی کتابوں میں موجود ہے۔ انہوں نے کہا تھا لقرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الی ان اصل من قرابتی، مسند احمد کی روایت بالکل صحیح، کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قرابت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رشتہ داری یہ میرے نزدیک زیادہ محبوب ہے اس بات سے کہ میں کیا ہے رشتہ داری کو جوڑوں، یعنی کوئی دوسرا رشتہ میں قائم کروں، کہیں دوسرا رشتہ میں جوڑوں، یہ زیادہ بہتر نہیں ہے بنسبت اس کے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قرابت کو میں جوڑوں۔ وَأَمَّا الَّذِي شَجَرَ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ مِنْ هَذِهِ الْأَمْوَالِ، اور رہی بات وہ اختلاف جو میرے اور تمہارے درمیان ہے اس کی، یعنی اس اموال کے تعلق سے، تو میں اس کے اندر حق میں سے ذرہ برابر بھی کوئی کوتاہی نہیں کروں گا، اگر حق بنتا ہے تو میں اس کو دوں گا، لیکن اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے منع کر دیا ہوگا تو میں اس چیز کو قطعاً نہیں کر سکتا، میں وہی کام کروں گا جو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی اس بات کو سن کر کے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ ناراض ہو گئیں اور انہوں نے ان سے گفتگو کرنا چھوڑ دیا۔ بعض لوگوں نے یہ اعتراض کیا ہے کہ ایک حدیث کے اندر تو یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ 3 دن سے زیادہ گفتگو کرنا چھوڑ دے، اور یہاں تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے گفتگو کرنا، بات چیت کرنا چھوڑ دیا تھا۔ تو اس کا جواب محدثین نے یوں دیا ہے کہ ایک تو وجہ یہ تھی کہ جو گفتگو کرنا چھوڑا تھا دراصل وہ اس مسئلے کے تعلق سے تھا، جو مسئلہ لے کر کے وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں آئی تھی تو اس مسئلے کے تعلق سے انہوں نے گفتگو کرنا بند کر دیا۔ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے سامنے اس بات کو رکھ دیا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نورثو، ہم وارث نہیں بناتے ہیں، یعنی انبیاء جو ہیں یہ درہم و دینار کا وارث نہیں بناتے، مال و زر کا وارث نہیں بناتے، انما ورثوا العلم، وہ تو علم کا وارث بناتے ہیں۔ تو جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس چیز کو ان سے کہہ دیا تھا تو اس کے بعد انہوں نے اس مسئلے کے تعلق سے گفتگو کرنا چھوڑ دیا تھا، بند کر دیا تھا۔ ایک دوسرا جواب یہ بھی دیا گیا ہے
کہ بعض روایتوں کے اندر یہ بھی ملتا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جو گفتگو کرنا چھوڑ دیا تھا وہ گفتگو کرنا ایسا تھا کہ زیادہ سے زیادہ بات چیت وہ نہیں کرتی تھی۔ مثال کے طور پہ بات چیت تو کرتی تھی، ان کا طریقہ تھا گفتگو کرتی تھی، لیکن جیسے پہلے کا جو کلام تھا اس طرح انہوں نے کلام کرنا ان سے بند کر دیا تھا، بہت کم ان سے بات چیت کیا کرتی تھی۔ ایک چیز، دوسری چیز یہ بھی ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پا جانے کے بعد سب سے پہلے وفات ہو جاتی ہے آپ کے رشتہ داروں میں، یعنی آپ کی بیٹیوں میں، تو اس اعتبار سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے بات کرنے کا زیادہ موقع نہیں مل پایا۔ اسی طرح ایک بات یہ بھی کہی گئی ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے گفتگو کرنا مکمل طور پر بند نہیں کیا تھا، بلکہ گفتگو کیا کرتی تھی، اور بعض روایتوں سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ انہوں نے بعد میں رجوع بھی کر لیا تھا جب ان کو یہ پتا لگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرمایا ہے۔ تو بہر کیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی اور لگتے جگر خون کا ٹکڑا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے رشتہ داری برقرار رکھی، قائم رکھی، بلکہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے تو یہاں تک کہا کہ گرچہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث کا مطالبہ کیا ہے، لیکن چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے منع فرمایا ہے کہ انبیاء صرف صدقہ چھوڑ کر جاتے ہیں، اس کے علاوہ میراث کا وارث نہیں بناتے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام یہ میراث کا وارث نہیں بناتے ہیں اپنے رشتہ داروں کو، لیکن اس کے باوجود بھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑا اچھا قول فرمایا تھا کہ لقرابۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الی من ان اصل قرابتی، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رشتہ داری یہ زیادہ محبوب ہے، احب الیہ میرے نزدیک زیادہ محبوب ہے، ان اصل من قرابتی، یہ کہ میں اپنی رشتہ داری کو جوڑوں، یعنی کسی دوسری جگہ اپنے رشتہ داری کو جوڑوں، یہ اتنا محبوب نہیں ہے جتنا محبوب میرے نزدیک یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رشتہ داری کو برقرار رکھوں۔ تو بہر کیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑے اچھے طریقے سے عمل کیا، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جو غصہ تھا اس پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ قطعاً ناراض نہیں ہوئے اور ان سے رشتہ داری کو برقرار رکھا۔ جیسا کہ یہ چیز ہم سیرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر جب پڑھتے ہیں، اس کا مطالعہ کرتے ہیں، تو یہ چیز ہمارے سامنے واضح ہو جاتی ہے۔ بہر کیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صلہ رحمی کا احادیث کے اندر جگہ بجگہ گاہے بگاہے حکم دیا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مقدس کے اندر پارہ نمبر 4 کے اندر ارشاد فرماتا ہے کہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم، کہ ہرگز تم نیکی نہیں کما سکتے ہو، ہرگز تم نیکی حاصل نہیں کر سکتے ہو، یہاں تک کہ تم خرچ کر دو ان چیزوں میں سے جو تم پسند کرتے ہو، یعنی سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ چیز کو جب تک تم خرچ نہیں کر دیتے اس وقت تک تم نیکی نہیں کما سکتے۔ وما تنفقوا من شيء، اور جو کچھ بھی تم خرچ کرتے ہو، فإن الله به عليم، تو بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو جانتا ہے، وہ جانتا ہے کہ تم نے کس وجہ سے اس چیز کو خرچ کیا ہے، وہ جانتا ہے تمہارے دل کے اندر کون سی چیز تھی، کیا تمہارے دل کے اندر خلوص تھا کہ نہیں تھا، للہیت تھی کہ نہیں تھی، اللہ کا خوف تھا کہ نہیں تھا، ثواب کی نیت تھی کہ نہیں تھی۔ اگر اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ تم نے اس چیز کو خرچ کیا ہے تو یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس چیز کو جانتا ہے، اچھے طریقے سے جانتا ہے کہ تم نے کن لوگوں پر اس چیز کو خرچ کیا ہے، تم نے اس کو مسکینوں پر خرچ کیا ہے، غریبوں پر خرچ کیا ہے، رشتہ داروں پر خرچ کیا ہے، صلہ رحمی کی غرض سے، صلہ رحمی کے مقصد سے، صلہ رحمی کی نیت کرتے ہوئے تم نے اس کو خرچ کیا ہے، بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو جانتا ہے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مطالبہ کیا ہے کہ ہم سب سے زیادہ اپنی محبوب چیز اللہ کی راہ میں خرچ کر دیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم،
میرے نزدیک میرے مال میں سب سے زیادہ پسندیدہ جو مال ہے میرا وہ اوریحہ کی زمین ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس زمین کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دوں، اس کو مسکینوں، غریبوں، فقیروں، محتاجوں اور جو بیچارے مفلس ہیں، مجبور ہیں، بے بس ہیں، لاچار ہیں، ان پر خرچ کر دوں۔ نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بڑا اچھے انداز میں فرمایا سمجھاتے ہوئے، اجعلها فی قرابتک، اللہ اکبر، کہ تم اس کو اپنے رشتہ داروں میں بانٹ دو، تم اس کو اپنے رشتہ داروں میں دے دو۔ بتائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت نازل ہوئی، صحابی چین سے نہیں بیٹھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اللہ رب العالمین نے نیکی کا مطالبہ کیا ہے، اور نیکی اس چیز کا نام نہیں ہے کہ آدمی جو ظاہری طور پر کر دے وہی نیکی ہے، نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ باطن کو ہی پہچانتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ باطن کو، جو پوشیدہ مخفی چیزیں ہیں، ان کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتا ہے، ان کو دیکھنا چاہتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ دل کی حالت کو دیکھنا چاہتا ہے کہ انسان کا دل کس قدر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف مائل ہے، کس قدر ایک انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکام کی پیروی کرنے والا ہے۔ آیت نازل ہوئی، ابو طلحہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں سوال کر دیا، اللہ کے رسول، سب سے زیادہ پسندیدہ چیز جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مطالبہ کیا ہے میرے نزدیک میرے مال میں سے، اوریحہ کا باغ ہے، اوریحہ کی زمین ہے، اللہ اکبر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اجعلها فی قرابہ، چاہو تم اس کو اپنے رشتہ داروں میں دے دو، فی قرابتی کا، جو سب سے زیادہ تمہارے قریبی ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کو دے دو وہ مال۔ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاہتے تھے کہ ان کو مسکینوں، فقیروں، محتاجوں، مجبوروں، بے بسوں، لاچاروں، مفلسوں پر خرچ کریں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سن کر کے انہوں نے اس حصے کو حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان تقسیم کر دیا۔ یہ ان کے رشتہ دار تھے، چچا زاد بھائی بنتے تھے، اور انہوں نے ان کے درمیان کیا کر دیا، تقسیم کر دیا۔ آیت رب نازل کرے، حکم اللہ دے، فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنائے، اور صحابی فوراً اس پر عمل کرے، یہ ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، یہ ہے زندگی کے وہ آداب جس کو امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو سکھلائے تھے، اور صحابہ نے ان زندگی کے آداب پر مکمل طور پر عمل کیا تھا، اور زندگی کے آداب کو اچھے انداز میں بنا کر کے پیش کیا تھا کہ دنیا بھی اس کو یاد کرتی ہے، اور تا قیامت انشاءاللہ وہ ذکر خیر، وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب، وہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا احترام، وہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی عزت، جو زندگی کے سلیقوں، زندگی کے طریقوں، زندگی کے آداب کے تعلق سے تھی، انشاءاللہ تا قیامت لوگ اس کو یاد کرتے رہیں گے، اور بڑے بہترین لوگ ہیں، بڑے خوش نصیب لوگ ہیں جو امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے ان آداب کو اپنی زندگی میں استوار کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک آیت نازل کی اور فرمایا، وآتی ذا القربہ حقہ، کہ رشتہ داروں کو ان کا حق دے دو، اور ایک آیت کے اندر فرمایا، فآتی ذا القربہ حقہ، تو تم رشتہ داروں کو ان کا حق دے دیا کرو، مسکینوں کو ان کا حق دے دیا کرو، مسافروں کا ان کا حق دے دیا کرو، ذالک خیر للذین، یہ بہتر ہے ان لوگوں کے لیے، یریدون وجہ اللہ، جو اللہ کی خوشنودی کو چاہتے ہیں، جو اللہ کی رضا کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور یہی لوگ کامیاب ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو کامیاب قرار دیا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو فتح یاب قرار دیا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو فاتح کہا ہے، کہ جو قرابت داروں کو، رشتہ داروں کو، مسکینوں کو، غریبوں کو، قلاشوں کو، محتاجوں کو، فقیروں کو، اور اسی طرح جو مسافر ہیں، ان کو اپنے مال میں سے کچھ حق دے دیا کرتے ہیں، جو ان کا حق ہوا کرتا ہے، سب سے اچھے لوگ مفلح ہیں، یہ دنیا کے اندر بھی کامیاب ہیں، اور آخرت کے اندر سرخ روئی ان لوگوں کی کوئی حاصل ہو سکتی ہے۔ اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی چیز کی اپنے صحابہ کو تاکید کی، اسی چیز کی اپنے صحابہ کو زیادہ سے زیادہ ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو سکھلایا،
اور صحابہ اکرام نے احتراماً اور عزت کے طور پر اس چیز کو قبول کر لیا، تسلیم کر لیا، اپنے سر کو آپ کے حکم کے آگے جھکا دیا۔ یہ ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے ساتھی، سچے صحابہ۔ ایک تابعی عامر بن شراحیل الشعبی رحمۃ اللہ علیہ، امام شعبی جن کو کہا جاتا ہے، رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر میرے رشتہ دار جو میرے سب سے زیادہ قریبی ہیں، اگر وہ اپنا مال کو چھوڑ کر جائیں تو میں ان کے مال کو اللہ کی راہ میں صدقہ کر دوں گا تاکہ ان کو ثواب پہنچتا رہے، اور اگر وہ محتاج ہیں، فقیر ہیں، غریب ہیں اور دنیا سے چلے گئے، یا یہ کہ انہوں نے نظر مان رکھی تھی، تو ایسی صورت میں میں ان کی جانب سے ان کے قرض کی ادائیگی کروں گا، ان کے نظر کو جو انہوں نے مانی تھی پورا کروں گا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں یہ میرے نزدیک بہتر ہے، زیادہ بہتر ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جگہ جگہ رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا مطالبہ کیا ہے، اس کی تاکید کی ہے، اس کا حکم دیا ہے، اور اسی کے اندر کامیابی ہے۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی لوگ کامیاب، فلاح پانے والے لوگ، کامیابی اور کامرانی حاصل کرنے والے لوگ یہی ہیں اور کوئی نہیں۔ یہ رشتہ داروں کے ساتھ محبت بھرا سلوک کرتے ہیں، یہ رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات قائم کرتے، تعلقات جوڑتے نہیں ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ایک آیت کے اندر، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگ اپنے تعلقات کو استوار نہیں رکھتے، اپنے تعلقات کو جوڑتے نہیں ہیں، بڑے بدنصیب لوگ وہ لوگ جو ایسا کام کیا کرتے ہیں کہ تعلقات کو جوڑنے کی بجائے ان کو توڑتے ہیں، ان کو خراب کرتے ہیں، اور ایسے لوگوں کو خسارہ اٹھانے والوں میں سے کہا گیا ہے۔ لیکن وہ لوگ ماشاءاللہ کتنے خوش نصیب لوگ ہیں جو اپنے تعلقات کو جوڑتے ہیں، استوار رکھتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ نے ایسے لوگوں کہا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہ وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں، کامیاب ہونے والے ہیں، دنیا کے اندر میں بھی کامیاب ہوتے ہیں اور آخرت کے اندر بھی کامیاب ہوتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا اِنَّ الصَّدَقَةَ عَلَى الْمِسْكِينِ صَدَقَةٌ، صحیح ابن خزیمہ کی روایت، روایت بالکل صحیح ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان الصدقۃ علی المسکین صدقہ، کہ مسکین پر صدقہ کرنا یہ صدقہ ہے۔ وانھا علی ذی رحم اثنتان، بھائی ہم نے مسکین پر صدقہ کر دیا، یہ تو صدقہ ہو گیا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہی صدقہ رشتہ دار پر ہو، آپ کا کوئی رشتہ دار ہے، ہمارا کوئی رشتہ دار ہے، قریبی ہے، چچا ہیں، پھوپھی ہیں، بھتیجا ہے، بھانجا ہے، چچا زاد بھائی ہیں، وغیرہ وغیرہ، اگر یہی صدقہ ہم ان پر کر دیں تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنا بہترین ہمیں نسخہ دے رہے ہیں، کتنا بہترین ہمیں ثواب مل رہا ہے۔ دیکھیے حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وانھا علی ذی رحم، اور یہی صدقہ رشتہ دار پر ہو، اثنتان، تو وہ دو چیزیں بن جاتا ہے، دو چیزیں ہو جاتا ہے، یعنی اس کا اجر جو ہوتا ہے دوہرا اجر ہو جاتا ہے، اس کے اندر دو اجر ہوتے ہیں، دو ثواب ملتے ہیں۔ ایک ثواب کیا ہے؟ انہا صدقۃ وصلۃ، بے شک وہ صدقہ بھی ہے جو آپ نے رشتہ دار پر کیا ہے، وصلۃ اور جوڑ دینا بھی ہے، یعنی رشتہ داری کو جوڑ دینا بھی ہے۔ بھائی ظاہر سی بات ہے، میں ہوں یا آپ ہیں، ہم اپنے چچا کے گھر، انکل کے گھر کوئی مٹھائی کا ڈبہ لے کر پہنچے، مٹھائی کا ڈبہ جب ہم ان کے گھر پر لے کر پہنچے تو ظاہر سی بات ہے آدمی اس چیز کو دیکھ کر کے خوش ہوتا ہے کہ میرے گھر پر میرا بھتیجا یا میرا بھانجا کچھ لے کر آیا ہے، تو یہ چیز محبت میں اضافہ کرنے کا باعث بنتا ہے۔ ایک تو یہ کہ مٹھائی کو لے جانا، آپ کا پیسہ خرچ کرنا اور اپنے چچا کے گھر پر پہنچنا، محبت کے ساتھ سلام ان پر پیش کرنا، محبت کے انداز میں ان سے ملنا، یہ چیز کیا کہلاتی ہے؟ صدقہ ہو جاتی ہے۔ اور وہی دوسری طرف صلۃً، یہ جوڑنے کا باعث بھی ہوتی ہے، رشتہ داری کو جوڑنے کا باعث بھی ہوتی ہے، تعلقات اس سے استوار ہوتے ہیں، خراب نہیں ہوتے، کیونکہ آپ کے چچا جو آپ سے مان لیا جائے دشمنی رکھتے ہیں، عداوت ان کے دل کے اندر ہے، لیکن جب آپ کوئی اچھی چیز ان کے گھر پر لے کر پہنچے، یا اسی طرح ان کو ضرورت تھی پیسوں کی اور انہوں نے آپ سے نہیں کہا لیکن چپکے سے آپ گئے اور ان کی بیوی کو وہ پیسے دے دیے تاکہ ان کی حاجت پوری ہو جائے، یا ان کے ہاتھ پر ہی آپ نے رکھ دیے، تو ایسی صورت میں وہ آپ سے بڑے خوش ہوں گے۔ ایک تو آپ نے الحمدللہ ایسے وقت میں ان کی مدد کی جب وہ تنگی کے حالت میں تھے، پریشانی کے عالم میں تھے،
یہ چیز صدقہ کہلائی. اور وہی دوسری چیز, یہ چیز صلح کا, جوڑنے کا, محبت پیدا کرنے کا, محبت میں اضافہ کرنے کا باعث بھی بن جائے گی. آپ کے چچا اس چیز سے خوش ہو جائیں گے, اور انشاءاللہ جو دشمنی تھی, جو عداوت تھی, جو نفرت تھی, اسی طرح جو بغض تھا, جو حسد تھا, جو کینہ کپٹ تھا, وہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. جتنی بھی شیطانی چیزیں تھیں, شیطانی عمل تھے, وہ انشاءاللہ دور ہو جائیں گے, اور آپ کے اور آپ کے چچا کے دل کے اندر محبت پیدا ہو جائے, دل جڑ جائیں گے. اور اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہمیں دعا کرنا چاہیے, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اے ہمارے رب, ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا. جب ہدایت مل گئی کہ اللہ اور اس کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس چیز کا ادب سکھلایا ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں, رشتہ داروں کے ساتھ مل جل کر کے محبت سے رہیں, جب ہدایت اس چیز کی مل گئی, رہنمائی کر دی گئی, تو اے اللہ اب تو ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا, ہمارے دلوں کو کجی کی طرف نہ لے جانا. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کریں, اے اللہ اپنی جانب سے ہمارے لیے رحمت نازل فرما, رحمت ہمیں عطا کر, اپنا رحم و کرم ہم پر ڈھانپ لے. انک انت الوہاب, بے شک تو بہت ہی زیادہ عطا کرنے والا ہے. ناظرین, چونکہ ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے, انشاءاللہ العزیز ہم اسی ٹاپک پر مزید گفتگو اپنے اگلے ایپیسوڈ میں پیش کریں گے. تب تک کے لیے آپ سے رخصت ہوتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.